अस्सलाम टू माई यूट्यूब फैमिली। सिमशा वॉइस में खुश आमदीद। हमारे गांव में एक बाबा मोहम्मद अली था। 125 साल का होकर 2010 में फौत हुआ। हमारे घर के पास ही उसका मकान था। हम उसे बाबा मेहंदा कहते थे। बाबा मेहंदे में और बहुत सी नेक आदतों के अलावा एक खसलत ये थी कि अपनी दुश्मनी कभी दोस्ती में ना बदलता। किसी के साथ एक बार फड्डा हो गया तो सारी उम्र उसी में काट देता था। उसका सबब साफ था, यानी सांपों से उसका याराना था। दूर दूर से सांप के डसे आते थे और उससे शफा पाते थे। उसके दोनों हाथों पर स्याह रंग के छोटे छोटे दाग थे। हर साल अपने हाथों और जिस्म पर जोंके लगवाता था और कई पाव खून निचुड़वाता था। इसकी वजह यह थी कि किसी दौर में एक ख़तरनाक सांप ने उसे काट लिया था और मुद्दतें गुजरने के बाद भी उसे अपना खून निकलवाना पड़ता था। मैं छोटा सा था, तब तो कुछ खबर नहीं थी कि ये क्या खौफनाक अमल करता है, मगर जब बड़े होते गए तो पता चलता गया बाबे मेहंदे को सैकड़ों किस्म के सांपों से वास्ता पड़ा और फतेह पाई। उसने जो कहानियाँ अपनी ज़िंदगी की सुनाई हैं वो मैं अपनी खुद नोश्त में लिखूँगा कि बहुत दिलचस्प हैं, लेकिन आज यहाँ इसका एक वाक़या अपनी आँखों देखा सुना दूँ। हम छोटे छोटे होते थे। हमारे गांव के जनूब में एक मुरब्बा मील का छोटा सा सहरा या रेत के टीला कह लें वो थे। किसी वक्त यहाँ से दरियाए ब्यास निकलता था और अब सिर्फ खुश्क रेत निकलती थी। सहरा के खुश्क पौधे यानी अक और दूसरी झाड़ियाँ बेकसरत होती थीं और हम लड़के वालों की ड्यूटी होती थी कि घर का चूल्हा जलाने के वास्ते वो अक और झाड़ियाँ काट के लाओ। हम स्कूल से फारिग होते, घर आते, रोटी खाते और चचाजादों से मिलकर सीधे इन टीलों पर पहुँच जाते। ये टीले खेल कूद में बहुत सहूलतकार थे। खरगोश, चूहे, सिहा, सांप और दूसरी हज़ारों बलियात यहाँ होती थीं जिनका शिकार हम करते फिरते थे और ईंधन समेटते थे। एक दिन का वाक़या है कि हम दो भाई अली असगर ये 23 साल की उम्र में एक्सीडेंट में फौत हो गया था और मैं अपने दो चचाजाद अली अरशद और अली अख्तर के साथ इन टीलों पर उधम मचा रहे थे और एक अक के पौधे की जड़ें रेत से निकाल रहे थे। ये अक की जड़ें सूख के दोज़ख के ईंधन की तरह जलती हैं और बहुत आग देती हैं। ये जगह एक बड़े से रेत के टीले की चोटी थी। हम रेत खोद खोद कर हाथों से और लोहे के रंबे से निकाले जाते थे कि एकदम एक शूख सी रेत में से उठी। हम फ़ौरन डर कर एक झटके के साथ पीछे हटे। तब हमारी उम्रें 10 से 12 साल थीं। शूख इतनी तेज़ और हौलनाक थी कि हम बावजूद रोज़ाना की बलियात और सांप देखने वाले उस वक्त कांप के रह गए। थोड़ी ही देर में देखा तो एक निहायत जर्द रंग का सांप उसमें से नमूदार हो गया। ये सांप मुश्किल से 1.5 फुट का होगा और आध इंच मोटा था, लेकिन इतना सुनहरा था कि अल्लाह अल्लाह, सूरज आसमान पर साफ चमक रहा था और यह सांप उसकी किरणों में इतना सुनहरा था कि यूं लगता सोना फैला हुआ है। सोने के अलावा इसका कोई दूसरा रंग नहीं था। हम इससे काफ़ी दूर होकर खड़े हो गए। इस तरह का सांप चूँकि पहली बार देखा था इसलिए हैरान बहुत हुए। अब सोचा कि चलो इसे मारते हैं। मैंने दूर से एक लकड़ी उठाई और जो ही सांप की तरफ बढ़ा वो ऐसे ऊपर की तरफ उठा जैसे ज़मीन पर नेज़ा गाड़ दिया गया हो। उसकी जर्दी में पहले से भी इजाफा हो गया। सांप की आंखें उबल कर बाहर को निकल आईं। ये आंखें इतनी खौफनाक थीं कि कभी ऐसे ना देखी थीं। मैं जल्दी से पीछे हट गया और अंदाज़ा लगा लिया कि सांप हमसे कहीं ज़्यादा ताकतवर और तेज़ है, लिहाजा इससे दूर ही रहा जाए और इसे इसी हालत में छोड़ दिया जाए। हमारी आंखें उससे दो चार नहीं हो रही थीं। हमने सब काम वहीं छोड़े और घर की तरफ रवाना हो गए, मगर दिल में हमारे एक खौफ बैठ गया कि अब इस सांप के यहाँ होते हुए टीले हमसे छूट जाएंगे। खाली हाथ घर पहुँचे तो वालदा ने डांटा कि ईंधन लेकर क्यों नहीं आए। हमने सब वाक़या दुगना बढ़ा चढ़ा कर सुनाया। तब वालदा ने कानों पर हाथ रखवाए कि आइंदा वहाँ ना जाएं, लेकिन हमें चैन कहाँ पड़ता था। हमारे टीले हमसे छूटना अच्छा शुगर नहीं था। उसी वक्त भागे भागे गए। बाबा मेहंदा अपनी चारपाई पर बैठा था। उसकी चारपाई पर बहुत साफ़ और सफ़ेद चादर बिछी होती थी। तकिया भी सफ़ेद था और यह सब दूध की तरह रोशन होता था। हमने आओ देखा ना ताओ फ़ौरन तमाम वारदात बाबे मेहंदे को सुना दी। बाबे मेहंदे ने तमाम वारदात गौर से सुनी और मुझसे बार बार पूछा। वाकई वो बिल्कुल सुनहरा सांप था और दूसरा कोई रंग उसमें शामिल नहीं था। मैंने कहा, बाबा जी मुझे तो कोई और रंग उसमें नज़र नहीं आया और मेरे चचाजादों ने भी इस बात की तस्दीक की। बाबा मेहंदा उसी वक्त चारपाई से उठा। अपने बेटे दुल्ले को, जो उस वक्त खुद भी बूढ़ा हो चुका था, और हमें खुद को एक गधी रेड़ी पर बिठाया
اور فوراً ٹیلوں کی طرف چل پڑے۔ ہم نے کہا بابا جی وہ بہت خوفناک تھا، ہم تو قریب نہیں جائیں گے۔ اس نے کہا بس مجھے وہ جگہ دکھا دینا جہاں تم نے اسے دیکھا تھا۔ لیجئے جناب، تھوڑی دیر بعد ہی ہم سب وہاں موجود تھے، لیکن اب یہ حوصلہ تھا کہ بابا مہندہ ہمارے ساتھ ہے۔ ہم نے دور ہی سے اس جگہ کی طرف اشارہ کر دیا کہ اس جگہ وہ بلا تھی، مگر اب نظر نہیں آ رہی تھی۔ بابا مہندے نے وہاں پہنچ کر اپنی چھڑی سے کوئی 500 مربع فٹ جگہ پر لکیر کھینچ دی اور دلے سے کہا کہ اپنے دونوں پاؤں پر اوپر تک کپڑا باندھ لو اور اس دائرے میں کھڑی تمام جھاڑیاں اپنی کلہاڑی سے کاٹ دو اور صاف میدان بنا دو۔ اس نے پہلے اپنا صافہ پھاڑ کر دونوں پاؤں کے گرد گھٹنوں تک لپیٹ لیا اور جھاڑیاں کاٹنے لگا۔ اس عمل میں سے 1 گھنٹہ لگا۔ یہ سپہر سے آگے کا وقت تھا اور شام قریب تھی، لیکن تمام جھاڑیاں کاٹنے کے باوجود سانپ نظر نہیں آیا۔ بابا مہندہ تھوڑا پریشان ہو گیا۔ ہم نے کہا بابا جی سانپ کہیں دور نکل گیا ہوگا۔ اس نے پھر مجھ سے تصدیق کی کہ واقعی ہی وہ سنہرا سانپ تھا۔ جب میں نے ہاں کہا تو اس نے کہا پھر یہ اس جگہ سے دور نہیں جا سکتا، ہر حالت میں یہی ہے۔ اتنے میں شام ہو گئی۔ اب بابا مہندے نے منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنا شروع کیا اور اس کے بعد دوبارہ اپنی چھڑی سے ایک دائرہ کھینچ کر ہمیں کہا اب گھر چلیں، کل صبح پھر آئیں گے۔ اب جب تک اسے ڈھونڈ نہ لوں چین نہیں آئے گا۔ اس کا تلاش کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اس نے کسی کو ڈس لیا تو وہ تو فوراً مرے گا ہی، لیکن اس کے منہ کو بھی انسانی خون لگ جائے گا، پھر سے عادت ہو جائے گی اور یہ بات پورے گاؤں حتیٰ کہ جانوروں کے لیے بھی خطرناک ہے۔ ہم نے کہا لیکن کل تک تو یہ دور نکل جائے گا۔ اس نے کہا ہرگز نہیں جائے گا، یہ جو دائرہ میں نے کھینچ دیا ہے اس سے باہر کبھی نکل ہی نہیں سکتا۔ لو جی ہم اس دن واپس چلے گئے اور دوسرے دن اسکول جانے کی بجائے صبح ہی بابے مہندے کے ساتھ پھر ٹیلوں پر آ گئے، لیکن اب کی بار کوئی 10 لوگ مزید ساتھ تھے اور پورے گاؤں میں اس سانپ کی دھوم پڑ چکی تھی۔ اب بڑی احتیاط سے تمام جھاڑیوں اور آگ کے پودوں کی کھدائی ہونے لگی۔ بابا مہندہ چھڑی تھامے خود ایک ایک جگہ کلید رہا تھا، حتیٰ کہ دوپہر ہونے کو آئی اور ہم سب مایوس ہو گئے۔ اتنے میں ایک جگہ سے پھر اسی طرح کی شوک سنائی دی۔ ہم بھاگ کر سب دور ہو گئے، مگر بابا مہندہ اپنی جگہ کھڑا رہا۔ وہ سانپ ایک چھوٹی سی جھاڑی سے نمودار ہو چکا تھا اور وہی جوش و جذبہ اس میں موجود تھا۔ ایک دم اپنی دم پر اتنا بلند ہو گیا جیسے پورے قد کے ساتھ کھڑا ہوا۔ آج اس نے اپنی چھجلی بھی پھیلا دی تھی۔ اس چھجلی میں سنہری دھاریں آگ کی طرح لائٹیں مار رہی تھیں۔ میں نے دیکھا کہ بابے مہندے کا چہرہ خوشی سے دمکنے لگا جیسے کوئی خزانہ ہاتھ لگ گیا ہو۔ اب ہم سب دور تھے اور فقط بابا مہندہ اور وہ سانپ آمنے سامنے میدان میں تھے۔ بابے مہندے نے اپنی چھڑی سے اس کے گرد ایک اور دائرہ کھینچنا شروع کر دیا اور کچھ پڑھتے پڑھتے پھر ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسرا دائرہ بابا مہندہ اس کے گرد تنگ کرتا گیا اور کھینچتا گیا۔ ہم نے دیکھا کہ بابا مہندہ جیسے جیسے دائرہ کھینچتے ہوئے مڑ رہا تھا، وہ سانپ پھدک پھدک کر پیچھے ہٹ رہا تھا اور اپنی چھجلی اس طرف پھیر رہا تھا جس طرف چھڑی پھر رہی تھی، یہاں تک کہ دائرہ سمٹ کر 10 مربع فٹ میں رہ گیا اور سانپ اسی دائرے میں قید ہو کر رہ گیا اور وہاں سے ٹس سے مس نہ ہوا اور نہ دائرے سے باہر ہوا۔ اس کے بعد بابے مہندے نے باہر کھڑے ہو کر اپنی چھڑی اس کی طرف لے جانا شروع کی۔ تب سانپ ایک ہی دم بابے مہندے کی طرف اچھلا۔ ہمیں لگا کہ اب بابا مہندہ مارا گیا، لیکن بابا اپنی جگہ پہاڑ کی طرح جمع رہا۔ سانپ اچھل کر این دائرے کے کنارے کے ساتھ اندر ہی گرا اور ایک ناخن برابر بھی باہر نہ نکلا۔ ہماری حیرانی 2 چند ہو گئی کہ یہ لکیر کیوں کر پار نہیں کر رہا۔ آخر جب وہ نیچے گرا تو بابے مہندے نے اپنی چھڑی آرام سے اس کے جسم پر رکھ دی۔ سانپ کو چھڑی لگنا تھی کہ وہ اپنے ہی اندر سمٹ کر گیند کی طرح گول ہونے لگا اور اکٹھا ہو کر یعنی سکڑ کر شانت ہو گیا۔ اسی عالم میں بابے مہندے نے اس کے اوپر ایک موٹا کپڑا پھینک دیا، پھر چھڑی ہی کی مدد سے اپنے کوزے میں ڈال لیا اور اوپر سے وہی کپڑا باندھ دیا۔ تب ہم سب گھر کو چل دیے۔ اب ہم نے بابے مہندے سے اس سانپ کی خصوصیات پوچھیں۔ اس نے کہا بیٹا یہ سانپ یہاں اول تو اکلوتا ہے اور کسی سیلاب میں سے اترا ہے، دوم اس اکیلے سانپ کا زہر 100 کوبرا سانپوں سے زیادہ خطرناک اور طاقتور ہے۔ اگر یہ ہلکا سا چھو بھی جائے تو جسم میں خون ایک لمحے سے پہلے جم کر سیاہ ہو جائے گا۔ سوئم اس کے زہر سے جب میں دوائی تیار کروں گا تو وہ ایسا تریاک ہوگا کہ اس دوائی کا ایک قطرہ زہریلے سے زہریلے سانپ کے ڈسے کو زندگی بخش دے گا۔ ایک بندے نے پوچھا بابا جی زہر نکالنے کے بعد آپ اتنے خطرناک سانپ کو کیا کرو گے؟ اس نے کہا جب اس کا زہر کشید کر لوں گا تو اس کو شکر کھلا دوں گا اور اس کے سبب یہ چند ہی لمحوں میں سیاہ ہو کر مر جائے گا۔
اس کا نام کلسار سانپ ہے۔ اس کی آنکھیں ایک لکیر کو ایک خندق کی طرح دیکھتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ اس لکیر کو پار نہیں کر سکتا۔ یہ بہت نازک ہوتا ہے، جب تک اس کے جسم کو کوئی چھڑی چھوتی نہیں۔ یہ بہت خطرناک ہوتا ہے، اگر اسے ہلکی سی بھی کوئی شے چھو لے تو مست ہو کر لیٹ جاتا ہے، پھر اسی عالم میں کئی گھنٹے لیٹا رہتا ہے جب تک کہ اگلی صبح سورج طلوع نہ ہو۔ یہ ایک بالکل سچا واقعہ ہے۔ آپ بھی اپنے ساتھ پیش آنے والے یا اپنے رشتہ داروں یا دوستوں کے ساتھ پیش آنے والے واقعات ہمیں فیس بک یا انسٹاگرام میں بھیج سکتے ہیں۔ سٹوری اچھی لگی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔